ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سامعین اکرام، نواقض اسلام میں سب سے پہلا ناقض کیا ہو سکتا ہے؟ جی ہاں، صحیح سوچا آپ نے، شرک ہے. اللہ کی عبادت میں کسی اور کو شریک ٹھہرانا، دعا میں اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک ٹھہرانا، یقیناً شرک سب سے بڑا گناہ ہے. روئے زمین پر اللہ کی معصیت اگر ہو تو سب سے بڑی معصیت وہ شرک ہے. اللہ مستعان. اس لیے اللہ رب العزت نے سورۃ النساء کی آیت نمبر 48 میں فرمایا، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ کو یہ پسند نہیں ہے کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے، لہذا اللہ شرک کو معاف نہیں کرتے ہیں. شرک کے علاوہ جو چاہے، جس کے چاہے گناہ معاف کر سکتے ہیں. اس کے لیے دوسری دلیل سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 72 ہے. اللہ رب العزت نے صاف الفاظ میں یوں فرمایا، انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار. یقین جانو، جو اللہ کے ساتھ شرک کرے اللہ اس پر جنت کو حرام قرار دیتے ہیں اور اس کا ٹھکانہ جہنم میں بنا دیتے ہیں، اور ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں ہے. ظالم سے مراد مشرکوں کے لیے. سامعین، مؤلف رحمہ اللہ نے سب سے پہلے شرک سے اپنی بات شروع کی، کیونکہ شرک سب سے بڑا گناہ ہے اور سب سے خطرناک گناہ ہے، لہذا شرک سے انہوں نے اپنی بات کو شروع کی ہے. یہاں شرک سے مراد شرک اکبر ہے. آئیے، کیوں یہ خطرناک ہے؟ کیونکہ اس سے انسان کے سارے اعمال برباد ہو جاتے ہیں. نمبر دو، کیونکہ شرک سے انسان پر جنت حرام ہو جاتی ہے. جنت میں اس وقت تک داخل نہیں ہو سکتا جب تک کہ انسان کے دل میں ایمان ہو. نمبر تین، اللہ رب العزت جہنم اس پر واجب کر دیتے ہیں. اللہ مستعان، جہنم واجب ہو جاتی ہے. نمبر چار، مشرک کی جان اور مال اگر اسلامی سلطنت ہو تو محفوظ نہیں رہیں گے. نمبر پانچ، مشرک سے نکاح کی حرمت ہے، ممانعت ہے. ایک مشرک مرد سے ایک مومنہ عورت کا نکاح نہیں ہو سکتا، اور اسی طرح سے ایک مشرکہ عورت سے ایک مومن مرد کا نکاح نہیں ہو سکتا. اس طرح سے شرک سب سے بڑا خطرناک جرم ہے، سب سے خطرناک معصیت ہے. اللہ مجھے اور آپ کو شرک سے محفوظ رکھے. یہ سب سے پہلا ناقض ہے، اور یہاں شرک سے مراد شرک اکبر ہے. آگے انشاءاللہ شرک کی تفصیلات آئیں گی. بہت شکریہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.